اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میں امید کرتا ہوں اللہ پاک کی رحمت کے طفیل میرے تمام دوست احباب پوری دنیا میں جہاں کہیں بھی میری آواز سن رہے ہوں گے، اللہ کے خاص رحمت اور فضل کے ساتھ خوش باش زندگی گزار رہے ہوں گے۔ تمام دوستوں، سود ایک بہت بنیادی اہم اور مسئلہ ہے جس کی جڑیں بہت اس معاشرے میں مضبوط ہو چکی ہیں، اس سے چھٹکارا پانا بہت مشکل ہو گیا ہے۔ میرے تمام دوست، سود کا جہاں کہیں بھی کوئی عنصر شامل ہو، اس چیز کا اس ادارے کا بائیکاٹ کریں، آپ کو اللہ کی رضا حاصل ہوگی۔ کیونکہ آپ سب کو پتہ ہے کہ سود کا کاروبار اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ ایک اعلان جنگ کا نام ہے۔ میرے تمام دوستوں سے گزارش ہے کہ سود والی تمام اشیاء کا بالکل مکمل بائیکاٹ کریں اور اللہ کے حضور توبہ استغفار کریں۔ استغفر اللہ ربی من کل ذنب و اتوب الیہ۔ میں اے تمام دوستوں، میں آپ سب لوگوں سے درخواست کرتا ہوں کہ آپ میری اس مہم کا حصہ بنیں اور اس مہم کو آگے بڑھانے میں میرے ساتھ تعاون کریں۔ بہت شکریہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔